बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। घने और लंबे बाल हमेशा से ही मर्द औरत दोनों की कमज़ोरी रहे हैं, मगर लंबे बाल एक रात में हासिल नहीं होते। इसको हासिल करने के लिए मेहनत करनी पड़ती है। बस आपको कुछ बुनियादी तरीके मालूम होने चाहिए जिस पर अमल करके आप खूबसूरत लंबे और घने बाल पाने का ख्वाब पूरा कर सकते हैं। ये बालों की खूबसूरती बहुत अहमियत रखती है। अगर आप अपने बालों को मजबूत और लंबा रखना चाहते हैं तो चंद आसान तरीके को अपनाकर अपने बालों को सेहतमंद और खूबसूरत बना सकते हैं। दोस्तों, वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर किया करें और जो दोस्त चैनल पर नए हैं चैनल सब्सक्राइब कर दें। आपके इस आधे एक मिनट के अमल से मुझे बहुत सपोर्ट मिलती है। दोस्तों, ये बात याद रखें, आप जो खाते हैं वही आपके बालों और जिल्द पर असर करता है। अगर आप लंबे बाल चाहते हैं तो आप अपनी ग़िज़ा में प्रोटीन की मक़दार बढ़ा दें। ऐसी ग़िज़ा जिसमें मादनियात जैसे कॉपर, जिंक, मैग्नीशियम वगैरह शामिल हो, वो भी बाल लंबे करने में मदद करते हैं। विटामिन ए, बी, सी का इस्तेमाल भी बालों को ग़िज़ाइयत बख्शता है। मछली, शिमला मिर्च, पालक, बंद गोभी, चक्की का आटा, दही, अंडे, चिकन, ये सब ग़िज़ाएँ इन मादनियात से मालामाल हैं। तेल का इस्तेमाल भी बाल लंबे और घने करने में मदद करता है। शैम्पू करने से 2 घंटे पहले तेल का इस्तेमाल ज़रूरी है। बादाम का तेल, जैतून का तेल, खोपरे का तेल और सरसों का तेल बेहतरीन तेल हैं जो बालों की नशो-नुमा में मदद करते हैं। तेल को बालों में अच्छी तरह जज़ब करने के 2 आसान तरीके हैं। पहला ये कि तेल को नीम गर्म करके रात को सोने से पहले लगा लिया जाए और सुबह उठकर शैम्पू कर लिया जाए। दूसरा ये कि शैम्पू से 2 घंटे पहले तेल लगाकर सर को नीम गर्म पानी में हल्के भीगे तौलिए से लपेट लिया जाए। इससे बालों के मसामात खुल जाएंगे और तेल जल्द में जज़्ब हो जाएगा। लोग रोज़ाना बालों को शैम्पू से धोते हैं क्योंकि इनका ख्याल है कि सर में रोज़ाना मिट्टी और गंदगी आ जाती है, जबकि रोज़ाना बालों को शैम्पू से धोना एक अच्छा अमल नहीं और ये कि शैम्पू का इस्तेमाल कम अज़ कम 2 दिन के वक्फे से करना चाहिए। शैम्पू में मौजूद सल्फेट और दीगर केमिकल बालों को नुकसान पहुँचाते हैं, जिससे वो रूखे, बेचैन और बारीक होना शुरू हो जाते हैं। लिहाजा ज़रूरी है कि आप शैम्पू का इस्तेमाल कम से कम करें। आप सिर्फ पानी से बालों को अच्छी तरह धो लें क्योंकि इस तरह बाल नरम और खुश्की से पाक हो जाएंगे, जबकि बालों में मौजूद मिट्टी भी साफ़ हो जाएगी। तो अब मैं आपको बालों को लंबा, चमकदार, घने और काला स्याह करने का तरीका बताने लगा हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आज की इस वीडियो को देखने के बाद आपके बालों से मुताल्लिक़ सारी परेशानी दूर हो जाएगी। दोस्तों, बालों को लंबा करने का सदियों से इस्तेमाल शुदा आज़मूदा तरीका: 2 अदद प्याज, 1 चम्मच जैतून का तेल, 1 लीमू। प्याज के छिलके उतार कर इसे पीस में काट लें। इसके बाद इसको ग्राइंड करें। ग्राइंड करते हुए इसमें 1 चम्मच पानी डालें। अब इस ग्राइंडर किए हुए प्याज का पानी निकालें। यह पानी अच्छा खासा होगा। इसके बाद इस पानी में 1 लीमू को काटकर इसका रस मिलाएं और 1 चम्मच इसमें जैतून का तेल भी डाल दें। शैम्पू तैयार है। इसको लगाने का तरीका ये है कि इसे आप ऐसे लगाएं कि बालों की जड़ों में पहुंच जाए। इसके साथ अगर किसी स्प्रे बोतल में इसको डाल के इस्तेमाल किया जाए तो इससे हाथ भी महफूज रहेंगे और लगाने में भी आसानी रहेगी। इसको 1 घंटा लगा रहने दें। इसके बाद शैम्पू से धो लें। ये पानी अब हफ्ते में 2 बार इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके इस्तेमाल से बालों में स्याही के साथ सेहत भी आ जाती है, बाल घने हो जाते हैं और गिरना भी बंद हो जाते हैं। दोस्तों, बालों को रेशम जैसा चमकदार और मुलायम बनाने का टोटका: रेशम चमकदार और मुलायम होने के हवाले से मशहूर है। खूबसूरत बालों को भी हमेशा रेशम से ही मिलाया जाता है। काले चमकदार बाल ख़वातीन का हुस्न होते हैं और ऐसे बाल होना सबकी ख्वाहिश होती है।
یہ میرا اپنا تجربہ ہے کہ قدرتی طریقے سے بال واقعی ہی حسین اور چمکدار ہو جاتے ہیں۔ اسی لیے میں آج آپ کو بال لمبے، گھنے اور چمکدار بنانے کا بہترین ٹوٹکا بتاؤں گا۔ اس ٹوٹکے کی بدولت آپ کے بال ریشم سے بھی زیادہ ملائم ہو جائیں گے۔ بالوں کو ریشم جیسا چمکدار اور ملائم بنانے کے لیے آپ نے آدھا کپ ناریل کا تیل لینا ہے، سرکہ 3 کھانے کے چمچ اور سرسوں کا تیل 1 کھانے کا چمچ۔ اس طریقے کا استعمال یہ ہے کہ ایک پیالی میں ناریل کا تیل اور سرسوں کا تیل ڈالیں اور پھر سرکہ ہلکا سا گرم کر کے ڈالیں۔ اب ان کو اچھی طرح مکس کر کے اپنے بالوں میں لگائیں، رات کو لگائیں اور صبح دھو لیں۔ یہ ٹوٹکا کم سے کم ہفتے میں 2 بار ضرور استعمال کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ کے بال اتنی تیزی سے لمبے ہوں گے، اتنے ملائم اور چمکدار ہوں گے کہ دیکھنے والوں کو یقین نہیں آئے گا۔ یہ آزمودہ کامیاب ٹوٹکا ہے۔ آپ کے بال ریشم کی طرح ہو جائیں گے اور بہت ہی پیارے ہو جائیں گے۔ کوشش کریں یہ ٹوٹکا استعمال کرنے کے بعد ایسا شیمپو استعمال کریں جو جڑی بوٹیوں سے تیار کیا گیا ہو، تاکہ آپ کو اس کا اچھا رزلٹ مل سکے۔ دوستو، بالوں کو لمبا کرنے کا گھریلو ٹوٹکا۔ لمبے بال ہمیشہ سے ہی خوبصورتی کی علامت سمجھے جاتے ہیں، مگر بال لمبے اور خوبصورت بنانا انتہائی مشکل کام ہے۔ خصوصاً لڑکیوں کے ساتھ یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے۔ اگر بال چھوٹے ہوں تو گھنے نظر آتے ہیں، اگر بال لمبے ہو جائیں تو پتلے ہو جاتے ہیں۔ خواتین بال لمبے کرنے کے چکروں میں نہ جانے کیا کیا کرتی رہتی ہیں، جس کی وجہ سے ان کے بال اور بھی زیادہ خراب ہو جاتے ہیں۔ لیکن اگر آپ اچھے بالوں کے خواہشمند ہیں تو پریشانی کی کوئی بات نہیں، کیونکہ آج کا ہمارا یہ ٹاپک اسی موضوع پر مشتمل ہے۔ آج میں آپ کو شیمپو میں صرف ایک چیز ڈال کر بال دھونے کا طریقہ بتاؤں گا، جس سے آپ کے بال نہ صرف لمبے ہو جائیں گے، ساتھ ہی مضبوط اور گھنے بھی ہو جائیں گے۔ اگر آپ اپنے بالوں کو کم ٹائم میں بے حد لمبا کرنا چاہتے ہیں تو یہ ٹوٹکا آپ کے لیے بے حد کارآمد ہے۔ یہ آزمایا ہوا ٹوٹکا ہے اور اس کا کوئی بھی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے۔ ایک چھوٹی پلاسٹک کی بوتل لیں اور اس کو آدھے سے کم پانی سے بھر لیں۔ اب اس میں تقریباً 3 چمچ بیکنگ سوڈا ڈال لیں۔ یہ ایک قسم کا گاڑھا محلول بن جائے گا۔ اب اس محلول کو پورے سر کے بالوں کی جڑوں اور بالوں کے اوپر نیچے اچھی طرح لگائیں، یعنی سر کی مالش، اور پھر 4 منٹ تک لگا رہنے دیں۔ 4 منٹ بعد پھر سر یعنی بالوں کو سادہ پانی سے اچھی طرح دھو لیں۔ اب ایک ٹپ لیں، پھر اس میں اتنا پانی ڈالیں کہ آپ کا سر اچھی طرح دھل جائے۔ اس میں 4 بڑے چمچ سرکہ کے ڈال دیں۔ آپ اس پانی میں ذرا سا لیموں دار آئل بھی شامل کر سکتے ہیں، اس سے مزید اچھا رزلٹ ملے گا۔ یہ ٹوٹکا ہفتے میں 1 بار ضرور استعمال کریں۔ آپ کے بال انتہائی تیزی سے لمبے ہوں گے، بال بے حد پیارے اور چمکدار بھی ہو جائیں گے۔ آزما کر دیکھ لیں۔ اگر کسی کے بال وقت سے پہلے سفید ہو گئے ہوں تو استخدوس جڑی بوٹی ہے، عام پنساری کی دکان سے مل جاتی ہے۔ 6 گرام 1 کپ پانی میں 5 منٹ پکا کر صبح شام پیئیں۔ انشاءاللہ آہستہ آہستہ بال واپس کالے ہونا شروع ہو جائیں گے۔ یہ نسخہ کچھ عرصہ مستقل مزاجی سے استعمال کریں۔ دوستو، اب میں یہ نسخہ بتانے لگا ہوں جو میں اپنے مطب میں استعمال کرواتا ہوں۔ نائٹریٹ آف سلفر 15 گرام، عرق گلاب 227 گرام، آب لیمو 115 گرام، گندھک آملہ سار 10 گرام۔ نائٹریٹ آف سلور، آب لیمو یا عرق گلاب تمام کو ایک بڑی شیشی میں ڈال کر تمام رات پڑا رہنے دیں اور صبح ہلا کر اس میں سے قدرے عرق لے کر اس سے گندھک کو گوندھ لیں اور اس کے 12 حصے کر کے ایک حصہ 27 گرام کی 12 شیشیوں میں تیار شدہ عرق ڈال کر مضبوط کارک لگا کر رکھیں۔ پہلے بالوں کو ملتانی مٹی یا صابن سے دھو کر خشک کر لیں اور پھر بوقت ضرورت شیشی کو ہلا کر ذرا جلدی سے حسب ضرورت عرق نکال لیں۔
اور دھوپ میں بیٹھ کر برش سے بالوں میں لگائیں۔ 15-20 منٹ برش بالوں پر پھراتے رہیں، بال سیاہ ہو جائیں گے۔ 2 گھنٹہ بعد صابن سے دھو کر تیل لگا لیں۔ امید ہے دوستو آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر صحت کے حوالے سے آپ کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں تو کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں۔ جزاک اللہ۔